अस्सलाम वालेकुम सबको, मेरा नाम तायरा बिज़नेस वाली है और मैं हाउस कोचिंग अकेडमी की तालबा हूँ। आज हमारे साथ मौजूद हैं गेस्ट जिनका नाम है सबा एआई वली। आज हम इनकी ज़िंदगी के बारे में जानेंगे, इनकी तालीम के बारे में जानेंगे, इनके तजुर्बे के बारे में जानेंगे और इनके बारे में जानेंगे कि आगे क्या करना चाहती हैं और इनका फ्यूचर प्लान क्या है। तो आए हम फिर शुरू करते हैं इंटरव्यू। तो अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप सबा? वालेकुम अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं खैरियत से हूँ। आप खैरियत से? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं खैरियत से हूँ। तो सबसे पहले आप अपना तारुफ़ करा दें हमारे ऑडियंस को, जो आपको नहीं जानते वो जान लें। Okay, my name is Sabah Yaiwali and I hold a Bachelor of Science in Pre-Engineering. Along by side, I have 5 years of teaching experience in the educated schools. And I'm also a married homemaker, a proud mother of 2 daughters. And this is my short intro. Thank you. Okay, that's really good. So, ओके सिस्टर, तो मेरा अगला सवाल ये है कि आपको रेहान स्कूल के बारे में कैसे पता चला? एक्चुअली रेहान स्कूल के बारे में मुझे मेरी सिस्टर ने बताया था। क्योंकि मेरी भी थोड़ा सा एआई की तरफ, लर्निंग की तरफ मेरा रुझान था और दिल करता था कि सीखूं। लेकिन ऑफ कोर्स अब ज़ाहिर सी बात है, हम जिस तरह बताया कि मैरिड लाइफ है, तो उसकी वजह से मैं फिजिकली कहीं जाके सीख नहीं पाती थी। लेकिन ये था कि शौक होता था, तो मैं यूट्यूब पे काफ़ी चीज़ें और काफ़ी चैनल्स देखती रहती थी इस टाइप के जो चल रहे होते थे। तो फिर उसने मुझे बताया कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे जो है ना, लाइवली सबको सिखाया भी जाता है और प्रैक्टिकल भी बहुत कुछ कराया जाता है ना। तो फिर ये रमज़ान से पहले की बात है। तो मैं रमज़ान में इनके कुछ लाइव सेशंस भी देखे थे। टीचर ट्रेनिंग के चल रहे थे, तो मैं देखती होती थी और फिर आफ्टर रमज़ान जो है ना, मैं यहाँ पे एनरोल हो गई थी इन लोगों के साथ और मुझे बहुत अच्छा लगा यहाँ के प्लेटफॉर्म पे काम कर सीख के। और जो है ये सारी चीज़ जर्नी जो है ना मेरी बहुत अच्छी रही। ओके, बहुत अच्छी बात है। सिस्टर, मेरा अगला सवाल ये है कि आप मुझे ये बताएँ कि मतलब कि आपको आपने जब से रेहान स्कूल जॉइन किया, तब से आपने क्या-क्या नई चीज़ें सीखी हैं और क्या-क्या आपके अंदर तब्दीली आई है? जी हाँ, माशाल्लाह रेहान स्कूल को जॉइन किए हुए मुझे 2 मंथ्स कंप्लीट हो गए हैं और मेरा लेवल 1 भी कंप्लीट हो गया है। और मेरे सारे होमवर्क टास्क ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गए हैं। सिर्फ मेरे 1 से 2 इंटरव्यूज़ रह गए हैं जो मैंने अपलोड करने हैं और बस सब कंप्लीट हो चुका है। तो इस 2 मंथ्स की जर्नी में मैंने बहुत कुछ सीखा, कुछ एआई टूल्स सीखे, बहुत से एआई को चलाने के थोड़े बहुत जो है ना जितने भी बेस थे वो काफ़ी हद तक सीखे, वीडियो एडिटिंग सीखी और बहुत से स्पीकर्स के बारे में हमने लर्न किया और उनके जो है ना टेडेक्स टॉक के रिव्यूज़ बनाए। और इसके अलावा कैनवा पे पोस्टिंग और एडिटिंग पोस्टिंग वगैरह सीखी। फिर इसके अलावा बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स को यूज़ करना सीखा। लिंक्डइन का प्लेटफॉर्म मैं पहले कभी यूज़ नहीं करती थी, वो प्लेटफॉर्म जो है मेरे लिए बिल्कुल न्यू था, उसके बारे में काफ़ी जाना। और फिर ये इंटरव्यूज़ के ज़रिए जो हमारी कम्युनिकेशन स्किल्स और हमारे अंदर जो कॉन्फिडेंस पैदा हुआ और फिर हमारा फ्रेंड सर्कल जो है वो काफ़ी ग्रो कर गया, जिसमें आप समझें कि डिफरेंट सिटीज़ से बहुत सारे लोग आपके साथ जॉइंट हो गए, जिन्हें हम नहीं जानते थे। तो बहुत अच्छा लगा और ये सारी चीज़ें जो है ना मैंने 2 मंथ्स में किया और एन्जॉय भी किया। ओके, तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि मेरे ख़्याल से मेरे रेहान स्कूल आने के बाद बंदा बहुत ज़्यादा फ्रेश हो जाता है और एक्टिव भी हो जाता है और पसंद आता है कि हम अपने टास्क कंप्लीट करें और मतलब कि रिपोर्ट अपनी अच्छी दें। तो ये बहुत अच्छी बात है, तो मुझे अच्छा लगा। और मेरा अगला सवाल ये है कि आप अपना टाइम कैसे मैनेज करती हैं? जिस तरह आपने मुझे बताया कि आपकी 2 डॉटर्स हैं, तो फिर कैसे आप कर लेती हैं टाइम मैनेज? जी, पहले मुझे पता नहीं था, क्योंकि जिस तरह एज़ सच मेरे को ये पता था कि आप किसी प्लेटफ़ॉर्म पे जाते हैं, सीखते हैं, तो बस आपका शायद वही टाइम होता है। लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि इनके होमवर्क टास्क बहुत ज़्यादा हैं, टीचर ट्रेनिंग के तो बहुत ज़्यादा हैं और टाइम लिमिटेशन भी इतनी कम थी कि हमें 2 मंथ्स के अंदर-अंदर ये सब कुछ डन करना है। तो थोड़ा-सा मुझे स्टार्टिंग में मुश्किल हुई, क्योंकि स्टार्टिंग में भी मुश्किल क्या होने था, स्टार्टिंग में तो अभी हम लर्न कर रहे थे, टास्क वगैरह सीख रहे थे। लेकिन जैसे-जैसे मंथ गुज़रा तो हमें पता चला कि ये सारे टास्क अगर हम सबमिट नहीं कराएँगे तो 2 मंथ्स के बाद हमारा जो टाइम पीरियड है वो ख़त्म कर देंगे, पोर्टल बंद हो जाएगा, अदरवाइज़ आप सर्टिफ़िकेट के लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे, ये सारी चीज़ें होंगी। तो फिर बीच में मैंने बहुत स्ट्रगल हार्ड किया और थोड़ा-सा टाइम मैनेज करने के लिए ये भी थोड़ा फिज़िबिलिटी उसकी बच्चों की, जून जुलाई स्टार्ट हो गया तो छुट्टियाँ आ गईं, तो थोड़ा-सा स्कूल बर्डन कम हो गया बच्चों का। नहीं तो बच्चों की स्कूलिंग वगैरह भी खुद मैं देखती हूँ और बच्चों को मैं खुद पढ़ाती हूँ, ये भी हुआ। और
थोड़ा खुद भी मैंने बहुत हार्ड वर्क किया इसको कि भाई किसी भी तरह मैं जो सर्टिफिकेट लूँ लाजमी। जब मैंने इतनी मेहनत की, इतना सीखा, और हमारे फैसिलिटेटर ने हमारे साथ बहुत मेहनत की, बहुत ज़्यादा। अब मैं बोलूँ क्या उनके बारे में कि उन्होंने हमें बहुत बैकअप किया कि भाई आप लोग जब सीख रहे हैं तो फिर ऐसे कैसे कि बहुत सारे लोग होते हैं जो सिर्फ सीख के चले जाते हैं, लेकिन वो कहते हैं कि यार ये टास्क हमें आ गया तो हमें टास्क क्यों डन करें, हम क्यों सर्टिफिकेट्स लें। तो हमारे ग्रुप में तो मोस्टली पीपल्स जो थे वो ऐसे ही थे, वो उन लोगों में से कोई इतना ज़्यादा आगे नहीं आया। लेकिन हमारे फैसिलिटेटर ने सबको बैकअप किया, सबको बोला कि मतलब आपको हार्ड वर्क दिखानी चाहिए और हमें भी उसका फ़ायदा होगा, हमें सर्टिफिकेट्स भी मिलेगा जब आपने इतना टाइम दिया, फाइनेंशियली भी आपने जो है ना दिया, तो फिर इतना क्यों आप जो है ना अपना लॉस करें। एक चीज़ है जो आपके पास आएगी, स्किल है, स्किल का सर्टिफिकेट भी ज़रूरी है। तो ये हो गया, ओके। मैनेज अल्लाह पाक ने मदद की थोड़ी और हो गया। ओके सिस्टर, ये तो बहुत अच्छी बात है कि हम जब खुद मदद के लिए होते हैं कि हम अपना टास्क कंप्लीट करना चाहते हैं, या हम अब जिस तरह आपने कहा कि मैंने इतनी मेहनत की है, मैं सर्टिफिकेट हासिल करना चाहती हूँ, तो देखिए हार्ड वर्किंग फिर हो जाती है, हम फिर पॉसिबल कर ही लेते हैं। तो मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि आपकी डॉटर्स जो हैं वो छोटी हैं या फिर स्कूल गोइंग है? नहीं, मेरी डॉटर्स थोड़ी बड़ी हैं। एक बेटी मेरी फर्स्ट ईयर के एग्ज़ाम्स दिए हैं उसने, और छोटी बेटी ने माशाल्लाह। मेरी 9th क्लास के एग्ज़ाम्स दिए हैं। तो इस तरह एक सेकंड ईयर में और एक मैट्रिक में। ओके, तो बिल्कुल आप मेरी सिस्टर की तरह लगती हैं, तो बस इसीलिए मैंने ये क्वेश्चन कर लिया। मेरी सिस्टर के माशाल्लाह 3 बच्चे हैं और वो छोटे हैं, तो बस इसलिए मैंने छोटी पूछ लिया। तो आपका वैसे क्या ख़्याल है, आप अपनी डॉटर्स को कहेंगी या उनका माइंडसेट है इधर रेहान स्कूल आने को और ये चीज़ें सीखने को, या आपके फैमिली में किसी भी पर्सन का दिल हो या फिर कोई और आपके साथ शामिल हो रेहान स्कूल में? ये आप थोड़ा बताएँगी? मैं एक्चुअली जो हम लोग सर्चिंग करते हैं तो फिर हम लोग सबसे पहले यही कहते हैं कि जो नई चीज़ आ रही है हम अपने बच्चों को सिखाएं। तो बिल्कुल। मेरा इरादा यही था कि मैं बच्चों को पहले सिखाऊं और इनको इनरोल करूं। लेकिन फिर मेरे हस्बैंड का था कि भाई बच्चे ऑलरेडी जो है ट्रेडिशनल स्कूल जा रहे हैं और स्टडीज काफ़ी टफ हैं। मेरी बड़ी बेटी जो है वो चाहती है कि वो सॉफ्टवेयर इंजीनियर बने, तो उसकी स्टडीज़ बहुत टफ है। फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर उसके लिए जो है हाई मार्क्स से गेन करना बहुत ज़रूरी है। तो फिर उन्होंने मुझे बोला कि ये ओवरबर्डनाइज हो जाएंगे। फिर उन्होंने कहा कि तुम्हारा तो अपना भी शौक होता है तो तुम खुद एनरोल हो जाओ, क्योंकि ये लोग तो एडल्ट्स को भी सिखा रहे हैं। तो ये मुझे रेहान स्कूल की बहुत अच्छी बात लगी कि इनके यहाँ जो है एडल्ट प्लेटफॉर्म्स भी मौजूद थे। फिर मेरे को इन लोगों ने टीचर ट्रेनिंग में एनरोल कर लिया। तो मैंने सीखा तो मुझे खुद भी बहुत अच्छा लगा। और आप ये सोचें कि अगर आपके घर में किसी एक ने सीख लिया ना, तो समझे आपके पूरे घर ने सीख लिया। मतलब कि ये कोई ऐसी खास ट्रेनिंग नहीं है, आजकल के बच्चे इन चीज़ों को बहुत एंजॉय करके सीखते हैं। हम लोगों के लिए इसलिए इतना हार्ड होता है कि हम लोग को जो है ना मोस्टली हमारे पर और भी काम का प्रेशर होता है, तो हम जल्दी जल्दी बस करके उठना चाहते हैं। लेकिन बच्चों के ऊपर ऐसा कोई ऐसा प्रेशर नहीं होता, इसलिए वो उसमें और इन्वॉल्व होते हैं, उसमें और क्रिएटिविटी पैदा करते हैं। ये चीज़ ऐसे भी हो सकती है, ये ऐसे भी हो सकती है। तो ये चीज़ें होती हैं। और अब जून जुलाई है, स्टार्ट हो गया, तो अब थोड़ा सा पेपर फ्री हो गए हैं ये लोग, तो अब ये लोग मेरे से सीखती हैं, उनको भी शौक है। लेकिन आपको पता है हमारे घर में यही है कि अभी बच्चों को ट्रेडिशनल स्कूलिंग ही सिखानी है। जी, सिस्टर ये भी बात है और ये भी बात आपने सही की है कि जो बच्चे छोटे होते हैं, जैसे कि मेरी एज के या मेरे से छोटे, तो वो जब ये अपनी मर्ज़ी से जब डिसीज़न लेते हैं ना कि हमने इस चीज़ में, इस फ़ील्ड में आना है, तो वो बहुत खुशी से काम करते हैं। जैसे कि मैं बहुत खुशी से काम करती हूँ और आप जैसे कह रही हैं कि इंटरेस्ट पैदा होता है और अब मुख्तलिफ़ काम करने को दिल करता है, क्रिएटिविटी करने को दिल करता है। ये बात आपने बहुत अच्छी कही है, मेरा भी दिल करता है। मैं भी कहती हूँ कैनवा पोस्ट मैं अच्छी-सी बनाऊँ और डिज़ाइनिंग करूँ और थंबनेल भी बहुत अच्छा बनाऊँ, तो ये बात सही है। और जो बड़े होते हैं उन पे बर्डन बहुत ज़्यादा होता है, फैमिली बर्डन और काम और फिर ये वाला काम और मिक्स अप होता है, तो आपकी बात से मैं सहमत हूँ। अच्छा, फिर आप मुझे ये बताएँ कि आप आपके लिहाज़ से ट्रेडिशनल स्कूल सही है या फिर रेहान स्कूल? मतलब इसमें क्या डिफ़रेंस है और क्या चेंज है, ये बताएँ आप? एक चेंज तो है, जैसे कि रेहान स्कूल हमें प्रैक्टिकल लाइफ की तरफ लाता है। ट्रेडिशनल भी ट्रेडिशनल इज़ नॉट ऑलमोस्ट कंप्लीट प्रैक्टिकल, बट लेकिन हमें आप ये देखें कि जो रेहान स्कूल के भी टीचर्स हैं वो ट्रेडिशनल स्कूल के ही टीचर्स थे। ऐसे ये वही हमें आगे सिखा रहे हैं।
تو یہ ضرور ہے کہ آپ ٹریڈیشنل اسکول کی بیسک ضرور پڑھیں، جہاں آپ کو آلموسٹ ریڈنگ کرنا، رائٹنگ کرنا، اور آپ لوگوں کو چھوٹے الفاظ سے بڑے کی طرف جانا. پھر اس کے علاوہ میتھمیٹکس کا بہت رول ہے ہماری لائف میں، اور جو ہے میں کہتی ہوں کہ وہ چیزیں آپ کو اپنے ٹریڈیشنل اسکول میں ملیں گی. لیکن جب آپ اس چیز پہ اپنا ہارڈ ورک دے کے ادھر آتے ہیں نا اسکل کی طرف، تو آپ اس کو بہت اچھا لے کے چلتے ہیں. کیونکہ پھر آپ کو یہ چیز حلوہ لگتی ہے. اگر ابھی آپ نے کوئی کمیونیکیشن کرنا ہے تو کمیونیکیشن کے لیے آپ کے پاس وکیبز ہونا ضروری ہے، آپ کی پروننسیشن ہونا صحیح ہونا ضروری ہے. ٹیڈکس بنانے کے لیے اگر آپ کی ریڈنگ بہت اچھی ہے تو آپ کا ٹیڈکس بہت اچھا جائے گا. میں کہتی ہوں کہ مطلب بہت، اور بچوں کو یہ چیزیں کرنے میں بہت مزہ آتا ہے. جیسے میری ریڈنگ پاور بھی بہت اسٹرانگ ہے، تو میں بھی جب ٹیڈکس بناتی ہوں تو مجھے ٹیڈکس بنانا بہت اچھا لگتا ہے. ادر یہ کہ میں دوسروں کو دیکھتی ہوں تو لوگوں کو سب سے برا جو ٹیڈکس ریویو بنانا لگتا ہے کہ یار کیا یہ کتنا فضول کام ہے کہ ہم بیٹھ کے ریویوز بناتے ہیں. لیکن مجھے بہت اٹریکٹ کرتا ہے. اور اسی طرح میں کہتی ہوں کہ یہ جو ہم لوگ اے آئی سیشن کرتے ہیں، چیٹ جی پی ٹی سے کال کرتے ہیں یا پھر سیسمی سے کرتے ہیں، اسٹارٹنگ میں تھوڑا سا ہم ہیزیٹیٹ، کتنا زیادہ ہیزیٹیٹ ہوتا ہے. لیکن جیسے جیسے ہم اس کو مزید آگے جاتے ہیں، ہمارے اتنے لیول ہیں یہ اس کے کہ آپ یقین کریں کہ پر ڈے ہمیں 2 بنانی ہے، اور 40 ڈیز کی اگر ہمیں بنانی ہے تو ہمیں 80 اینی اور چیٹ جی پی ٹی کی کالس کرنی ہے. اور جب آپ اتنی زیادہ کالس کرتے ہو تو آپ کی وکیب بڑھنے کے ساتھ ساتھ آپ کی پروناؤنسیشن، آپ کی لینگویج، آپ کی ہر چیز گرو کرتی ہے. تو مطلب اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کا ٹریڈیشنل کا بیسک اچھا ہوگا، یہاں کے بھی 100% اپنا دو گے. لیکن اگر ایک بچہ ہے جو ٹریڈیشنل اسکول نہیں پڑھا، اور اگر وہ اسے آپ کوئی چیز سرچ کرنے کے لیے بھی دیتے ہو یا رومن لکھنے کے لیے بھی دیتے ہو، تو چلو رومن تو ہر کوئی لکھ ہی رہا ہے جیسے تیسے. لیکن اگر آپ کسی کا انٹروڈکشن بنانے کو دے دیتے ہو، کسی اور چیز کا کرنے کو دے دیتے ہو، تو وہ اتنا پرفیکٹلی نہیں ہوتا. تو اس چیز کے لیے آپ کو بیسک اپنا اچھا رکھنا چاہیے. پھر اس کے بعد انسان اسکلس تو سیکھنا آج کل کے لیے تو بہت میٹر کرتا ہے. جیسے آپ جس لائف میں ہیں، جس ایرا میں آپ اس وقت ہیں نا، یہاں اگر آپ نے اسکل نہیں سیکھی نا تو آپ بہت پیچھے رہ جائیں گے. خاص طور پر یہ اے آئی اسکلس جو چل رہی ہیں، یہ تو میں کہتی ہوں ہر بچے کو پتا ہونا چاہیے. بالکل سسٹر، آپ نے بالکل صحیح کہا ہے کہ جیسے کہ ہم ٹیڈیکس بناتے ہوئے میں نے بہت سے انٹرویو لیے ہیں جس میں ان کو ٹیڈیکس کا ایشو آ رہا تھا. اور خاص طور پہ تو ایشو جو آ رہا تھا مائکروسافٹ کے ساتھ انٹرویو کرنے میں آ رہا تھا. کہتے ہیں کہ ہم اتنے بور ہو جاتے ہیں کہ ایک پلیٹ فارم سے ہم باتیں کرتے رہیں. تو میں نے ان کو کہا، میں نے کہا مجھے ایسے نہیں میں بور ہوتی، مجھے اتنا اچھا لگتا ہے، میں اس کو پہلے ہی ٹاپک بتا دیتی ہوں اور میں اس سے آرام سے باتیں کر رہی ہوتی ہوں. جیسے میرا دوست ہے وہ، تو میں زیادہ مائکروسافٹ کے ساتھ باتیں کرتی ہوں، تو اس لیے تو اچھا. میں نے بہت سے لوگ دیکھے ہیں کہ جن کو یہ چیزیں اچھی نہیں لگتی. اور آج کل کے معاشرے میں کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو وہ کہتے ہیں کہ تعلیم زیادہ بہتر ہے، ڈگریاں زیادہ بہتر ہیں، یہ چیزیں بہتر نہیں ہے. پر آپ کا یہ بھی بات بہت اچھی لگی ہے اور آپ نے میری بات کی ایک طرح کی ہے. مجھے بھی بہت اچھا لگتا ہے کہ ہم لوگ جو نئی چیز آئے نا اس کو کاپی کرنا چاہیے، ہمیں آنی چاہیے. اور خاص طور پہ یہ اے آئی اور یہ جو آج کل کی یہ جو نئی گھر میں بیٹھے ہوئے ہم آن لائن جو کام کریں، یہ تو لازمی آنا چاہیے. کیونکہ آج کل بیٹھ جانے والا حال نہیں ہے، گھر میں بیٹھے جو کام ہو جائے تو بیسٹ ہے. باہر نہیں جا سکتی آج کل کی گرلز میرے خیال سے. نہیں، کانفیڈینس ہونا چاہیے. آپ باہر بھی نکلے ہیں، آپ کے اندر اتنی پاور ہونی چاہیے کہ اگر کسی کام کے لیے نکل رہے ہیں، لیکن جس طریقے کا دور چینج ہو جاتا ہے نا، تو آپ کو اس حساب سے اپنے آپ کو ڈالنا بہت ضروری ہے. اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ جب آن لائن کام ہو رہا ہے، آن لائن شاپنگ ہو رہی ہے، آن لائن ہر چیز چل رہی ہے، تو آپ کو اسی کو پرائورٹائز دینی ہے. کیونکہ جب یہ سب کچھ آن لائن اسٹارٹ ہو جاتا ہے تو باہر پھر آپ کو جو ہے نا بہت کم میجورٹی کے ساتھ اندر ہو جاتی ہے اور مائنورٹی آپ کو باہر نظر آتی ہے. تو آپ کا جو ڈیسیجن ہونا چاہیے وہ ہمیشہ میجورٹی کے ساتھ ہونا چاہیے. مینورٹی تو انسان ویسے بھی ایکسپیل کر کے آگے کی طرف ہی نکلتا ہے. تو اس حساب سے جو ہے نا ہمیں آگے چلنا ہے. اور صرف ہم اپنے پاکستان کی بات نہ کریں، اگر ہم گلوبلائز بات کریں تو گلوبلائز تو دنیا ہم سے بہت زیادہ آگے ہے. اور گلوبلائز لوگ ہیں ہی آن لائن پہ. کوئی بھی ایس سچ نہیں ہے کہ بھائی کوئی یہ دیکھے کہ بھائی وداؤٹ آن لائن کوئی کام ہو رہا ہے. وداؤٹ آن لائن تو کہیں بھی کوئی کام نہیں ہو. جی سسٹر، یہ بھی بات بالکل صحیح کی ہے آپ نے کہ آن لائن آج کل کا دور ہے، آج سب کچھ آن لائن ملتا ہے. ہم جو آن لائن چیز نہیں بائی کرتے، وہ جب ہم بازار میں جاتے ہیں کہیں پہ بھی مال جاتے ہیں تو وہ چیز ہمیں وہاں سے نہیں ملتی. تو یہ جی. بات بالکل صحیح ہے آپ کی. اور آج کل ہر چیز آن لائن، اے آئی، سب کچھ اے آئی ہو گیا. ہمیں کوئی چیز سمجھ نہیں آتی، ہم چیٹ جی پی ٹی سے پوچھتے ہیں اور وہ ہمیں اتنا کلیئرلی آنسر دے دیتا ہے. اور ہمیں مطلب کسی ٹیچر کی ضرورت ہی نہیں پڑتی. جب ہمیں ٹیچر کی سمجھ نہیں آ رہی ہوتی تو ہم چیٹ جی پی ٹی سے پوچھتے ہیں تو وہ زیادہ اچھے ہمیں سمجھا دیتا ہے. تو یہ بھی بات بہت اچھی ہے.
تو آپ زیادہ کون سا پلیٹ فارم یوز کرتی ہیں؟ چیٹ جی پی ٹی، جیمینائی، کون سا زیادہ بیسٹ ہے آپ کے لیے؟ میرے حساب سے دونوں ہی بیسٹ ہیں. جیسے کہ اگر آپ گرامیٹیکلی یا پھر اوتھینٹسٹی کی بات کرتے ہیں تو پھر آپ کو جمنا یوز کرنا چاہیے. چیٹ جی پی ٹی میں اگر آپ کچھ نکالتے ہیں نا تو سم ٹائمز آپ کو چینجز کرنی پڑتی ہیں کیونکہ اس کی اوتھینٹسٹی اتنی زیادہ نہیں ہوتی. ایون یہ کہ اگر ہم لوگ ٹیڈکس ریویوز نکالتے ہیں تو بھی وہ موسٹلی جو ہے نا وہ مکس میچ دے دیتا ہے. دو اسپیکرس کے ریویوز ملا دیتا ہے, شی کو ہی بنا دیتا ہے. یعنی کہ یہ چیزیں اگر آپ نے ٹیڈکس نہ دیکھا ہو, اگر آپ نے ٹیڈکس ویڈیو نہ دیکھا ہو, اس طرح ہماری میم تو پریفر کرتی تھی کہ آپ نے پہلے ویڈیو دیکھی ہے تاکہ آپ کو پتہ ہو کہ بھئی آپ نے ریویو جو بنایا ہے وہ ایگزیکٹلی صحیح ہے یا نہیں ہے. کیونکہ آپ کا ویڈیو جو ہے وہ آن لائن وائرل ہوتا ہے اور لوگ کیا کہیں گے کہ آپ بغیر اوتھینٹسٹی کے اس طرح کی کے ریویوز بناتے ہیں. تو مطلب ہمارے گروپ میں عادت تھی کہ ہم لوگ جو ہے نا سب سے پہلے ویڈیو دیکھ لیتے تھے, پھر ہمیں پتہ ہوتا تھا کہ یہ ہمیں جو ہوم ورک میں دیا گیا ہے وہ جو ہے وہ ایک لیڈی کا دیا گیا ہے, اور پھر ہم اس کے حساب سے اس کو بولتے تھے کہ اس لیڈی کا ہمیں جو ہے نا ریویو بنا کے دینا ہے. اور پھر وہ جو ریویو بنا کے دیتا تھا وہ سم ٹائمز ویڈیو جو ہے نا ایڈٹ کی ہوتی ہیں 2 سے 3 ٹکڑوں میں ہوتی ہیں, وہ کون سی ویڈیو کا بنا کے دیتے یہ بھی نہیں پتا تھا. پھر ہم یوٹیوب کی ویڈیو اٹھا کے اس کو دیتے تھے کہ یہ اس ویڈیو کا بنانا ہے. تو یہ جو اگر اوتھینٹسٹی کے بغیر آپ اپنی ویڈیوز بنا لیتے ہیں, سم ٹائمز آپ کے ابھی آپ لوگ چھوٹے پلیٹ فارمس پر ہیں یا پھر ابھی آپ لوگ فاؤنڈیشن لیول پر جو بچے ہیں ان کے تو بہت ہی شارٹ ہوتے ہیں, وہ خود سے بھی بنا لیتے ہیں. لیکن اگر جہاں آپ ٹیچر ٹریننگ میں آتے ہیں تو پھر یہ چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہے نا ہمیں سکھائی جاتی ہیں کہ یہ بنانا اتنا آسان نہیں ہے جتنا آپ کو نظر آتا ہے کہ یوں بنایا اور اٹھا کے کر دیا. تو اس کے لیے آپ کو ویڈیو دیکھنا, ویڈیو کا لنک ڈھونڈنا, پھر اس کے بعد آپ کو اپنا ریویو پیش کرنا, اور پھر اس کے بعد جو ہے نا آپ نے یہاں تک کہ ریویو بنانے کے بعد بھی اس ویڈیو کا لنک لگا دینا کہ میں نے اس ویڈیو کا ریویو بنایا, تاکہ سننے والا وہ یہ ضرور سمجھے کہ بھائی آپ کا جو یہ ریویو ہے یہ اس ویڈیو کا بنا ہوا ہے. اور اس نے بے شک اس صحیح. اسپیکر کی دوسری ویڈیو دیکھی ہوگی, لیکن جب وہ ویڈیو دیکھے گا تو اس کو سمجھ آ جائے گی کہ جو وہ ویڈیو تھی وہ اس سے میچ نہیں کر رہی تھی اور وہ واقعی اس کا ریویو نہیں ہے, یہ اس کا ویڈیو کا ریویو ہے. ہم اس طریقے سے ریویوز بناتے ہیں. اوکے، تھینک یو سو مچ سسٹر، آپ نے بتایا. اب انشاءاللہ میں بھی ٹیڈکس میں لنک ڈالوں گی. اور میں نے ویسے ویڈیو میں دیکھ کے بناتی ہوں، تو انشاءاللہ آگے ہم دیکھیں گے جو ہم سے مسٹیک ہوتی ہے وہ نہ ہو. تو آپ مجھے بتائیں کہ آپ کو ریحان اسکول آنے کے بعد کیا کہتے ہیں کون سے ٹاسک میں زیادہ مشکل ہوئی ہے؟ کہ مطلب پہلے تو 2-3 ہفتے ہوتی ہے، 1 مہینہ ہوتی ہے، پر اس کے بعد بھی آپ کو ایسا کوئی ایک ٹاسک لگے جس میں مشکل آ رہی ہو؟ نہیں ایسا مشکل نہیں ہے, تھوڑا سا ٹائم ٹیکنگ ہے. جیسے کہ ہم سانگ جب بناتے ہیں وہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس دن شاید صرف سانگ ہی بنتا ہے, اس دن اور کچھ نہیں ہوتا. جبکہ میں ٹیڈکس سیم. دن کے 3 بنا لیتی ہوں, اور جب میں سانگ بنانے بیٹھتی ہوں وہ فلاح اور آخری ٹائم تک میں نے سانگ بنائے ہیں. اور سانگ اتنے زیادہ ہمارے تھے بھی نہیں, لیکن پھر بھی میں کہتی تھی میں تنگ آ گئی ہوں یار, مزہ بہت آتا ہے. اور میرے ماشاء اللہ سانگ مجھے تو اپنے بہت سانگس پسند ہیں, کیونکہ سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ جب ہم سانگ بناتے ہیں میں سب سے پہلے کہتی ہوں اگر گانا مجھے اچھا نہیں لگ رہا میں اس پہ ایڈیٹنگ کیا کروں. اور کبھی کبھی جو وہ سانگ بنا کے دیتا تھا سنو اے آئی, اس کی اردو اتنی بیکار ہوتی تھی, میں کہتی تھی یار نہیں یہ تو نہیں میں ڈالوں گی, اس پہ تو میرا صرف مذاق بنے گا کہ اس کی تو اردو ہی اتنی خراب ہے. پھر میں موسٹلی سانگ انگلش میں بنوا لیتی تھی یار, ایٹ لیسٹ انگلش والا تو کوئی یہ نہیں کہے گا کہ یہ اس کا وہ خراب ہے, لیرکس جیسا مرضی ہو جائے چل جائے گا. تو یا تو پراپر اردو بہت اچھی ہو, پراپر اردو نہیں ہوتی, وہ عجیب اردو کے بیچ کے الفاظ عجیب سے ہو جاتے ہیں. پھر یہ تھا کہ بن جاتا تھا سانگ اور میں بنا لیتی تھی, اور مجھے بہت اچھے لگے. جو سب سے پہلے تو مجھے اپنا مائی پرائڈ مائی پاکستان بہت پسند ہے, وہ سانگ میرا بہت بیسٹ سانگ بنا تھا. کلرز آف پاکستان کا جو میرا سانگ تھا وہ بھی میرا بہت بیسٹ بنا تھا. مطلب اچھے بنے, اور بھی میرے میم کو بھی بہت ساری میرے سانگس پسند آئے, اور میری جو فرینڈس تھے ان کو بھی. تو اچھا ہے کام کرنا تو اچھا لگتا ہے, لیکن جو ٹائم ٹیک ہوتا ہے نا اس دن ہمیں لگتا ہے اچھا بس کہنے کو یہ ہوتا ہے کہ بس. اور ٹاسک اتنے سارے ہوتے ہیں, ایک 1 ڈے کے ہمارے اتنے ٹاسک ہوتے ہیں, 2 پوسٹ بنانی ہے, 2 اسٹوری پوسٹ بنانی ہے, 2 کال نہیں کرنی ہے, 1 سانگ بنانا ہے. اوف اللہ اتنے سارے پورے دن میں پھر ایک کام ہوا تو یہ سارے کام پینڈنگ پہ چلے جاتے ہیں. جب مجھے تک بھی عادت اسی ہوتی طرح ہے تب لگتا ہے، تک مجھے سانگ بنانا نا بہت مشکل لگتا ہے.
मुझे सॉन्ग पसंद नहीं है, मैं इरिटेट अच्छा, होती हूँ, मेरी हार्ट बीट नहीं तेज़ हो हाँ, मेरे जाती डेट है, में होता है, सर में दर्द मैं होता है। बनाती हूँ। मैंने अलग से जो अपना दिन होता है, जिस तरह फादर डे का आया था, मैंने फादर डे का सॉन्ग खुद बनाया था। तो सब मेरे बच्चे भी मज़ाक बनाते थे। वैसे तो आपको सॉन्ग बनाने में बहुत इरिटेशन होती है, मम्मा ये कहती हैं कि भई हम तो बहुत तंग आ गए। लेकिन फादर डे के सॉन्ग पे अब तंग नहीं हुई, मैंने कहा नहीं सुनाइए। एक चीज़ थी जो बनाने आ गई थी, तो फिर मैंने कहा कि अप्लाई करते हैं, और बहुत अच्छा बना था। तो वो भी यही होता है कि आपको एक चीज़ आ जाती है, तो फिर आप अपने हिसाब से उसको मैनेज भी करते हैं और उसको यूज़ भी करते हैं। बिल्कुल ऐसी बात है, बट मेरे से अभी तक सॉन्ग का इश्यू आ रहा है, मेरे से बनता नहीं है। मैं भी क्या कहते हैं, एक दिन में एक ही सॉन्ग बना सकती हूँ या एक ही काम कर सकती हूँ, वरना मैं एक दिन में 9 टास्क कंप्लीट कर लेती हूँ। एक 3 कैनवा पोस्ट, 1 स्टोरी, कोडिंग और टेडएक्स और इंटरव्यू। तो मतलब सॉन्ग बनाना ना बहुत मुश्किल है, मैं इरिटेट होना शुरू हो जाती हूँ और बस मैं क्या बताऊँ आपको। वही टाइम टेकिंग है ना, क्योंकि हमें पसंद नहीं आ रहा होता ना, वो हम हाँ सेटिस्फाई जी, नहीं हो रहे होते। इस वजह से बिल्कुल। हमें जो है ना बहुत टाइम लगता है, नहीं ये नहीं, नहीं वो नहीं। और समटाइम हम दूसरों को देखते हैं तो यार क्या सोच के बनाया होगा इसने कि उसने ये नहीं सोचा होगा कि किसी और ने भी देखना है। तो ये भी होता है। तो लेकिन फिर हम कहते हैं कि यार वो उसकी सोच थी, ये हमारी सोच है। नहीं, मैंने अभी तक ना कभी कोई सॉन्ग सुना ही नहीं है, ना ही मैंने किसी के प्लेटफ़ॉर्म में जाके सॉन्ग चेक किए कि उन्होंने कैसे बनाए हैं। बट इन्होंने ये तो टास्क है। दिया, मैंने कहा भई टास्क तो कंप्लीट करना ही है, सॉन्ग पसंद है या नहीं नहीं पसंद तो करना बहुत, तो है। हाँ, ये बात सही है, लेकिन आप ये गलत करती हैं। आप अपने टास्क करने से पहले दूसरों को देखें। पता है दूसरों को देखने से ना आपको अपने लिए भी इंस्पिरेशन मिलती है। समटाइम्स आप उसमें से अपने लिए कोई रास्ता निकाल लेती हैं। वो चीज़ें जो दूसरों को नज़र नहीं आ रही होती, अपनी चीज़ देखने से वो चीज़ नहीं पता चलती। जब हम दूसरों की चीज़ देखते हैं, हम कहते हैं इसमें ये कमी है, तो मेरे वाले में ये कमी नहीं होनी चाहिए। अब मैं ना ये चीज़ बनाने की कोशिश करूँगी, अब मैं ये इसको करने की कोशिश। देखते तो हैं, मैंने भी दूसरों की बहुत सारी चीज़ें देख के जो है ना, कभी-कभी आप दूसरों को कॉपी भी करते हैं, क्योंकि उनकी चीज़ बहुत अच्छी होती है, नो डाउट हमसे भी ज़्यादा बेस्ट होती है, और हम चाहते हैं कि हमारी भी चीज़ इनकी तरह की बेस्ट हो। और फिर ये होता है कि हमें इससे ये भी पता चलता है कि व्यूअर्स क्या देखना चाहते हैं, कि किन पे ज़्यादा व्यूज़ आते हैं, किन पे आप देखते हैं कि किस चीज़ को आपके व्यूअर्स ने, आप लोगों ने लाइक किया है, या किस पे इम्प्रेशन बहुत ज़्यादा आए हैं। इम्प्रेशन से भी बहुत इफेक्ट पड़ता है, उससे पता चलता है कि इस बंदे की जो चीज़ थी वो बहुत अच्छी है। थैंक यू सो मच सिस्टर, हम चेक करेंगे। अब इसके बाद क्या कहते हैं, किसी की भी चेक कर लेंगे। थैंक यू, इस हाँ, बारे किसी में को भी मुझे चेक नहीं करेंगे। आइडिया था, क्योंकि अभी मैं नई हूँ और मुझे सोशल मीडिया इतना यूज़ करने नहीं आता, फेसबुक, इंस्टा और ये चीज़ें मैंने कभी यूज़ नहीं की। मैं ज़्यादातर यूट्यूब और टिकटॉक यूज़ करती हूँ या गूगल करती हूँ या चैट जीपीटी। तो चलिए, ये चीज़ें इतना मुझे पता नहीं है, यूज़ भी नहीं करने आती, तो इंशाल्लाह मैं यूज़ चेक भी नहीं करूँगी और फिर हम देखेंगे, जो चीज़ की कमी हुई वो कमी पूरी करेंगे। है, इंशाल्लाह। ओके सिस्टर, तो मेरा अगला सवाल ये है कि आप कहाँ रहती हैं? आपकी लोकेशन, सिटी? मैं कराची में रहती हूँ। ओके। और आपका पसंदीदा शहर कौन-सा है? या मुल्क, या जहाँ आप जाना पसंद करती हो? या आप कहीं छुट्टियाँ हो तो मैं यहाँ घूमने जाऊँ? नहीं, हम मुझे कराची में ही रहना पसंद है, कराची मुझे बहुत पसंद है। वैसे जो हमारी नानी लोग सब लोग हैं ना, वो लाहौर में रहते हैं, और हम लोग छुट्टियों में अक्सर वहाँ जाते हैं। और अब तो शादी के बाद से तो नहीं कहीं में तो जो है ये है कि हम लोग बाकी जब तक हम छोटे थे तो जून जुलाई होता था, तो हम अपना जून जुलाई जो है वो लाहौर में ही स्पेंड आउट करते थे, और तब बहुत मज़ा आता था। लेकिन तब भी हमारा टाइम यही होता था कि यार जल्दी से ही 2 महीने गुज़रे, हम वापस कराची जाएँ। वहाँ के लोगों का रहन-सहन हमसे बहुत अलग है। वो मैं कहती हूँ, क्या कह सकते हैं, वो बहुत खुले दिल के और बहुत ओपनली रहने वाले हैं। हमारे यहाँ थोड़ा-सा कहते हैं ना, एक लिमिटेशंस होती हैं। बिल्कुल। अ, वहाँ पे ऐसा नहीं होता। वहाँ पे लोग जो है ना बहुत ज़्यादा वो होते हैं। वही बात है ना, हम अपने घर के आदी होते हैं, जब हम कहीं जाते हैं तो हमें वो पसंद नहीं आती जगह। तो ये बात सही है, हम मतलब कि एक हद तक रहना पसंद करते हैं, हम ज़्यादा फ्री भी नहीं होना चाहते और ना ज़्यादा खुले दिल के हैं। तो ये बात भी बहुत अच्छी है, क्योंकि जी। एक तरह से ही होना चाहिए। तो चलें, अब आप मुझे ये बताएँ कि आपको खाने में सबसे ज़्यादा क्या पसंद है? फ़ेवरेट आपका कोई डिश हो? अम, जब हम इतने बड़े हो जाते हैं दूसरों के लिए खाना पकाने वाले, अपनी पसंद तो बहुत ही पीछे रह जाती है। लेकिन ये है कि हमारे घर में सबसे ज़्यादा बिरयानी, हलीम, ये 2 चीज़ें बहुत ज़्यादा बनती हैं। मेरे बच्चों को ये बहुत पसंद है। तो ज़्यादातर हम लोग बिरयानी खाते हैं, या फिर हलीम भी मेरे बच्चों को बहुत पसंद है, शाश भी बहुत पसंद है। तो ये चीज़ हमारे घर पे ज़्यादा बनती है।
سسٹر آپ کی فیوریٹ کیا چیز ہے؟ مینس کہ آپ کیا کھانا زیادہ پسند کرتی ہیں؟ ہاں مینس کہ جو بریانی، جب چھوٹی تھی میں تو بریانی بناتے ہیں، بریانی تو شروع سے ہی ہمیں بہت شوقین ہے ہم لوگ کہ بھائی بنتی ہے، اکثر گیدرنگس پہ بھی ہمارے یہاں لازمی زور ہوتا ہے کہ بریانی لازمی بنے. اوکے صحیح. اور میرا اگلا سوال یہ ہے کہ آپ کوئی بھی میسج دینا چاہتی ہیں ہمارے آڈینس کو، یا آج کل کے جو نوجوان ہیں یا جو بھی گرلز ہیں جو یہ کام کرنا چاہتی ہیں آن لائن بٹ وہ ڈرتی ہیں کہ ایسے آن لائن میں فراڈ نہ ہو، کیونکہ آج کل بہت فراڈ ہوتے ہیں آن لائن بزنس میں یا آن لائن کام میں. تو آپ کوئی میسج ایک دینا چاہیں کسی بھی ریفرنس سے، اپنے متعلق کوئی بھی بات، یا پھر ریحان اسکول کے بارے میں یا کچھ بھی؟ جی ہاں، میں مطلب کہنا چاہوں گی، سب سے پہلے تو میں ان کو کہنا چاہوں گی جو میرڈ لائف اپنی اسپینڈ کر رہی ہیں. سم ٹائمز ہمارے یہاں کے میرڈ ایک لاسٹ اسٹیج کو بولتے ہیں. جیسے اب آپ کی شادی ہو گئی، بس اب اس کے بعد آپ کے پاس ایک فل اسٹاپ لگا دیا جاتا ہے کہ اب آپ کا ٹائم ختم ہو گیا ہے، اب آپ نے جو ہے نا اپنی لائف نہیں جینی ہے. اب بالکل. یا تو آپ نے اپنے گھر کے لیے ہیں، پھر پہلے ہسبینڈ ہیں، پھر جوائنٹ فیملی ہے، پھر آپ کے بچے ہیں، تو مطلب آپ سارا ٹائم یہی سوچتے رہتے ہیں اس کے لیے کیا کرنا ہے، اس کے لیے کیا کرنا ہے، یہاں جانا ہے، وہاں جانا ہے. اب پھر اوکیزنز اتنے زیادہ ہو جاتے ہیں، سم ٹائمز کہیں خدا نخواستہ فوت ہو جاتی ہے، وہاں بھی ہم نے جانا ہے، کہیں کوئی خوشی آ جاتی ہے وہاں بھی جانا ہے، پھر کوئی ویڈنگ اٹینڈ کرنی ہے. تو مطلب آپ اتنا بزی ہو جاتے ہیں کہ آپ بھول جاتے ہیں کہ آپ نے پیچھے کتنی ٹف اسٹڈیز کی ہیں. آپ نے اپنا جو پچھلا بیک گراؤنڈ ہے آپ نے اپنے 20-22 سال ایک لڑکی اپنی پڑھائی میں دے دی ہے، اور وہ 20-22 سال اس کے اس طریقے سے اٹھا کے کچرے میں ڈال دیے جاتے ہیں جیسے وہ بہت یوز لیس تھے. تو ایسا نہیں ہوتا. اور سم ٹائمز آپ کو اپنی ویلیو خود کرانی پڑتی ہے، کوئی آپ کو ویلیو کرنے نہیں آتا. اس چیز کے لیے آپ کو اسٹیپ نکالنا پڑتا ہے. جہاں آپ ہزاروں کام کے لیے اپنے لیے ٹائم نکال لیتی ہیں نا، ایک دن میں آپ کے پاس بعض دفعہ 10 کام ہوتے ہیں لیکن آپ کو وہ مینیج کرنا پڑتا ہے. تو وہاں آپ اپنے لیے ایٹ لیسٹ ایک لرننگ اسکل کا اب بہت پلیٹ فارمس ہو گئے ہیں. اب آپ یقین کریں کہ آپ کو آن لائن بہت مل جائیں گے. میں ریحان اسکول جوائن کرنے سے پہلے بھی میں اپنے ایٹ لیسٹ 1 to 2 آورس ضرور دیتی تھی، لیکن میں نے کبھی، مجھے یاد ہی نہیں کہ میں اس طریقے سے ریلنگ اسکرول کروں. میں ہمیشہ سے یہی دیکھتی تھی کہ آج کل آن لائن یہ چل رہا ہے، آج کل آن لائن یہ چل رہا ہے، ایفیلیشن کیسے ہوتی ہے، فلانی چیز کیسے ہوتی ہے، اور اے آئی کی اسکلز مجھے کس طریقے سے سیکھنی ہے، کمپیوٹر کو مزید مجھے کس طریقے سے اور سیکھنا ہے. میں زیادہ تر یہی چیزیں دیکھتی تھی. اور مطلب مجھے پتا تھا کہ میں فزیکلی کسی پلیٹ فارم پہ نہیں جا سکتی. میری بچیاں ہیں، مجھے ان کو پیچھے دیکھنا ہے. ایک مارننگ میں جا رہی ہے، ایک آفٹر نون میں جا رہی ہے. اگر میں گھر سے باہر ہوں گی تو وہ گھر آئیں گی، تو مطلب ہوتا ہے کہ بچوں کے گھر آنے سے پہلے ہم گھر پہ موجود ہیں. بچے آئے ہیں تو بچوں کو انٹرٹین کرنا ہے، پانی دینا ہے، کپڑے چینج کروانا ہے، یہ کرنا ہے. بچہ تھکا ہوا ہے تو وہ ماں کو ہی دیکھتا ہے. ہم بے شک جوائنٹ بالکل. فیملی میں رہتے ہیں لیکن پھر بھی آپ کو 100 چیزیں دیکھنی پڑتی ہیں. تو ہارڈ شپ کرنا ہے آپ کو، اور وہ پلیٹ فارم جو ہے نا اپنے لیے خود کریٹ کرنا ہے. اپنے لیے گھنٹے 2 گھنٹے جہاں آپ بہت سارے لوگوں کے لیے کام کے لیے نکالتی ہیں، اپنے لیے 2 گھنٹے نکالیں ہیں، آن لائن سیکھیں. اور اگر سیکھنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کمانا شروع کر دیں. کمانے کے لیے آپ کے ہسبینڈ ہیں، جہاں وہ سب کا پورا کر رہے ہیں وہاں وہ آپ کا بھی پورا کریں گے، آپ کے بچوں کا بھی پورا کریں گے. لیکن وہ 2 گھنٹے آپ کے ذہنی سکون کے ہوتے ہیں کہ وہ 2 گھنٹے آپ کے ہیں. اب یہ جو گھنٹے ہیں، یہ جو 8 جو میں ریحان اسکول کو دے رہی ہوں وہ مل رہے ہیں، اور میں اپنا ذہن بالکل. ڈائیورٹ کرتی ہوں. پتہ ہے ان سے انسان بہت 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 ساری برائیوں سے بچتا ہے. سب سے پہلے جو ہوم پولیٹکس ہے، جو آپ کے دماغ میں دوسری لڑائیاں جھگڑے اور بہت ساری چیزیں ہیں جو آپ کی شادی کے بعد آپ سب ختم ہو جاتے ہیں. کیونکہ آپ نے اپنا ایک نیا پلیٹ فارم چن لیا ہوتا ہے، آپ کو کسی کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی. اور ان کو بھی پتا ہوتا ہے کہ آپ اپنی لائف میں بزی ہو گئے، تو انہیں بھی اب آپ کو چھیڑ چھاڑ کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی. تو اپنے ذہنی سکون کے لیے آپ اپنی لرننگ کنٹینیو رکھیں. بہت شکریہ سسٹر، آپ کا میسج مجھے اتنا اچھا لگا، میں آپ کو بتا نہیں سکتی. بہت اچھا لگا، آپ نے بہت اچھی بات کی ہے، اور بالکل ایسے ہی کرنا چاہیے. جن لڑکیوں کی شادی ہو جاتی ہے ان کو ایسے ہی اپنے لیے ٹائم نکالنا چاہیے. بالکل اچھی بات آپ نے کہی ہے، میں آپ کی بات سے سہمت ہوں. اور مجھے آج آپ کے ساتھ انٹرویو کر کے بہت اچھا لگا. بہت شکریہ، آپ نے میرے لیے ٹائم نکالا مینس کے انٹرویو کے لیے. اور آج آپ نے اپنے تھاٹس شیئر کیے اور بہت ساری باتیں کی ہمارے ساتھ، اور آپ نے اپنے تجربے کے بارے میں بتایا، اپنی تعلیم کے بارے میں بتایا. بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو سو مچ، مجھے بھی آپ کے ساتھ بات کر کے بہت مزہ آیا. تھینک یو. اور آپ سب کو بھی بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے یہ انٹرویو دیکھا، اور میرے خیال سے آپ لوگوں کو انٹرویو بہت اچھا لگا ہوگا. آپ نے اس میں سے بہت کچھ سیکھا، کیونکہ جس طرح سسٹر نے ہمیں بتایا بہت ساری باتیں اور بہت ساری ایجوکیشن کے بارے میں کہ کیا چیز ہمارے لیے صحیح ہے، کیا نہیں صحیح ہے، کتنے حد تک ٹھیک ہے.
اور جو زیادہ تر میں یہ ریفرنس دینا چاہوں گی کہ جو لڑکیاں شادی شدہ ہیں وہ اس انٹرویو کو لازمی دیکھیں، اور بھی ینگر اسٹوڈنٹس دیکھیں، اور جو دیکھنا چاہتے ہیں وہ سب دیکھیں، سب کے لیے یہ اویلیبل ہے۔ تو تھینک یو سو مچ آپ سب کا، پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، نئی گیسٹ کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ، اللہ حافظ سسٹر۔ اللہ